بے گھر افراد کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ لاہور سے نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ پنجاب کا فیز ٹو شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ گھروں کی تعمیر کے لیے اراضی کی نشاندہی بھی کر لی گئی۔ اگست کے اختتام پر فارم دینے کا آغاز ہوگا۔ رپورٹ کریں گے شیخ زین العابدین۔ وزیراعظم کے احکامات پر 50 لاکھ گھروں کی تعمیر کا منصوبہ۔ پنجاب میں نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ کے تحت لاہور میں گھروں کی تعمیر کے حوالے سے اہم پیش رفت سامنے آ گئی۔ شہر میں 5 مقامات ایل ڈی سٹی، برکی روڈ، کماہا روڈ، وحدت روڈ اور رائیون پر 10,000 کنال اراضی کی نشاندہی کر لی گئی۔ فیزیبلٹی رپورٹ کی تیاری شروع۔ فارم کے اجرا کے لیے بینک آف پنجاب سے معاہدہ طے پا گیا۔ لاہور میں گھروں کے لیے اگست کے اختتام پر فارم کا اجرا ہوگا۔ اس زمن میں 20% ڈاؤن پیمنٹ جبکہ 5 سالہ اقساط میں بقیہ رقم وصول کی جائے گی۔ نیا پاکستان منصوبے کے تحت لاہور میں 3 مرلہ، 5 مرلہ اور اپارٹمنٹ بلڈنگ تعمیر ہوں گی۔ گھروں کی تعمیر پنجاب حکومت کی فنڈنگ سے کی جائے گی۔ وزراء کے مطابق نیا پاکستان فیز ٹو کا آغاز لاہور اور سنگ بنیاد ایل ڈی ایس سٹی ہاؤسنگ سکیم سے رکھا جائے گا۔ وحدت روڈ فلیٹس کی 2,000 کنال اراضی کو بھی منصوبے میں شامل کیا گیا ہے۔ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔